बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, दज्जाल को जब हम लफ्ज़ी तौर पर देखते हैं ना, तो वो दजल से है और इसका मतलब धोखा देने वाला, और दजल का मतलब धोखा होता है। दज्जाल का मतलब बहुत बड़ा धोखेबाज। सही है, सही। लिहाजा जब इस एतबार से देखते हैं तो दुनिया में जब धोखा आ जाता है, और ख़ास तौर पे इस वक्त जब क़ुर्ब क़यामत हम धोखा देख रहे हैं और हर जगह पे धोखा दही, और जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस भी है कि आपने फरमाया कि इन्ना मिन इक़्तिराब अस्साअ, सही, क़ुर्ब क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये होगी कि उस वक्त जो है ना, सीनून खद्दा, सही, कि जो तुम्हारे ऊपर ऐसे साल आ जाएंगे जो धोखे के साल होंगे। ठीक है। अब धोखे के साल आ गए तो फिर उसकी आपने तशरीह फरमाई, युसद्दक़ु फ़ीहल काज़िब व युकज़्ज़बु फ़ीहा सादिक़ व युअतमनु फ़ीहल ख़ाइन व युख़व्वनु फ़ीहल अमीन, कि उसमें सच्चे को झूठा समझा जाएगा, झूठे को सच्चा समझा जाएगा, और जो अमानतदार है उसको बदयानत समझा जाएगा, बदयानत के ऊपर भरोसा किया जाएगा। यानी ये जो सारा धोखे का एक चाल चलन है और जो तर्ज़ अमल है, सही, वो जब प्रिवेल करता है माशरे के अंदर तो लगता यूँ है कि ये दज्जाल है। यानी हम या अवामुन्नास जो हैं वो ये समझने में इस हद तक हक बजानिब होते हैं कि जब हर तरफ ही धोखा है, सही, और कोई शख्स हमें सच्चा मिलता ही नहीं है। लोग जो हैं वो धोखेबाज, हर शख्स धोखा दे रहा है, हर शख्स बेईमानी कर रहा है, तो दज्जाल भी तो बेईमानी ही करेगा। तो शायद ये पूरी तहजीब जो है इसका नाम दज्जाल है। तो लोग भी इस मुआशरे को दज्जाल कह देते हैं। फिर ये है कि सबसे ज़्यादा जो मीडिया है उसके अंदर चूँकि ये धोखा देने की सलाहियत सबसे ज़्यादा है, जी, जी, जी। लिहाजा लोग बाज़ औक़ात मीडिया को दज्जाल कह देते हैं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूँकि फरमाया कि उसकी एक आंख होगी, तो उसको कैमरे के साथ तशबीह दे देते हैं, कैमरे की आंख एक है, मोबाइल फ़ोन के साथ तशबीह दे देते हैं कि ये जनाब ये दज्जाल है। अला हाज़िल क़ियास, यानी इस तरह से लोगों को अपने जो व्यूज़ अप्लाई करने में और अहादीस से जो मतलब अखज़ होता है उसको अप्लाई करने में लोगों के अपने तजुर्बात शामिल हैं। सही, और लोग अपने तजुर्बे की वजह से ये चीज़ें जो हैं इसके साथ अटैच कर देते हैं। वगरना आपने जो बात कही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से बिल्कुल वाज़ेह है कि वो शख्स होगा, वो एक आदमी होगा, उसका बाकायदा माँ बाप के घर पैदा हुआ होगा, और उसकी एक शख्सियत है, सही, और उस शख्सियत के होने का एक जो सबूत है। देखें, ये नो डाउट कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत डराते थे इस फितने से, बल्कि आपने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से लेकर क़यामत के वक़ू पज़ीर होने तक सबसे बड़ा फितना। बिल्कुल ठीक। अब देखें, वो सबसे बड़ा फितना इसी वजह से है कि वो लोगों को धोखा देगा। बिल्कुल। और जब लोगों को डिसीव किया जाता है तो अब आप सामने अक्लमंद हो, सामने जितना मर्जी साहिब फ़हम व फरासत हो, जब उसको आप धोखा दे देते हैं तो वो शख्स धोखे में आ जाता है, और धोखे में आने के इम्कानात मौजूद होते हैं। बिल्कुल। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार हदीस के बारे में इसके बारे में है कि जब आपको पता चले कि दज्जाल का ज़हूर हो गया तो आपने उसकी तरफ नहीं जाना बल्कि उसके दूर जाना है। क्योंकि एक शख्स कहेगा कि मैं तो इतना साहिब ईमान हूँ, मैं उसके साथ जाके बात करूँगा, मुझे मैं तो जनाब, और वो जाएगा जाके उस फितने का शिकार हो जाएगा, क्योंकि धोखा है ना। सही है। लिहाजा दज्जाल का जो लफ्ज़ है ये हमें अपने तजुर्बे के साथ जब हम इसको अटैच करते हैं तो हमें हर धोखेबाज चीज़ जो है वह दज्जाल लगती है। इसलिए आपको सोशल मीडिया के ऊपर भी और मुख्तलिफ लोगों के दरमियान मुख्तलिफ किस्म की इंटरप्रिटेशंस मिलती हैं। सही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक शख्स था, सही, एक लड़का था, बल्कि यहूदियों के यहाँ वो उसका नाम तो साफ या साफ़ी था, सही, लेकिन उसको इब्ने सयाद के नाम से वो मशहूर था। बिल्कुल बिल्कुल। तो अब उसके बारे में सहाबाए किराम ने बाकायदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अर्ज़ किया कि उसके अंदर हम कुछ चीज़ें ऐसी देखते हैं जो आम नहीं है, आम लोगों में नहीं होती, लिहाजा हमारे ख्याल में वो दज्जाल है। बिल्कुल ठीक। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए, आपने उसके साथ गुफ्तगू की। इसका मतलब ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसको कंसीडर करना, वो दज्जाल था कि नहीं था, उसके बारे में आगे बहुत सारी हदीस हैं, वो दज्जाल था कि नहीं था ये एक अलग बात है, ठीक है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कंसीडर किया, आपने उसके साथ गुफ्तगू की, हत्ता कि वो कोई कहानत वगैरह करता था, यानी था तो यहूदियों की औलाद,
لیکن وہ کوئی کسی سے کہانت سیکھی تھی یا اس کے پاس کوئی ایسی چیز تھی. کہانت کہتے ہیں کسی چیز کا حساب لگا لینا. بالکل صحیح. اور وہ حساب لگا لیتا تھا. اس کو کوئی قدرتی صلاحیت تھی یا جو بھی کچھ تھا, تو وہ ایک ایسی بات کرتا تھا جس سے لوگوں کو شک ہوتا تھا کہ یہ کوئی مافوق الفطرت قسم کی چیز. صحیح. اس لیے صحابہ کرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا. آپ نے جا کے نا امتحان لینے کے لیے آپ نے یہ فرمایا بھی کہ آپ نے فرمایا کہ تم بتاؤ کہ میں نے دل میں کیا چیز سوچی ہے. تو وہ آگے سے کہنے لگا دخ. اچھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے دخان یعنی دھواں سوچا تھا, اور اس شخص نے ایسی ہی بات اس سے ملتی جلتی بات کر لیا, یعنی اس نے ایک بہرحال اس کا گیس جو تھا قریب تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس سے آگے تو نہیں جا سکتا. گویا حتمی علم تو اللہ کے پاس ہوتا ہے, اور یہ تک بندی کر لیتے ہیں لوگ جو حساب کتاب لگاتے ہیں کاہن وغیرہ. تو اس نے ایسی بات کر لی. اس کے بعد وہ شخص کافی دیر زندہ رہا. وہ یعنی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی تھا, اور لوگ جو ہیں اس کے بارے میں بعض لوگوں نے تو صحابہ کرام کے بیانات آتے ہیں کہ ہم نے تو کنفرم سمجھا ہوا تھا کہ یہی دجال. اس پر پھر ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث جو ہے وہ ہمیں اس کے بارے میں ایک رہنمائی فراہم کرتی ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم حج کے لیے گئے تو ساتھ وہ بھی تھا. اچھا. تو راستے میں کسی جگہ میں بیٹھے تو کہتے ہیں کہ مجھے اس سے, ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مجھے اس سے نفرت تھی. میرا دل کرتا تھا کہ یہ نا کہیں دور بیٹھے. تو اس نے کہیں سامان جو ہے دوسرے درخت کے نیچے, میں نے کہا دھوپ ہے اپنے درختوں کے نیچے بیٹھ جائے تو تاکہ دور ہو جائے. بالکل ٹھیک. تو وہ بیٹھ تو گیا دور, صحیح. تو پیاس ہمیں لگی ہوئی تھی. اس نے اپنی بکری کا دودھ دوہا, صحیح, اور لا کے مجھے پیالے میں پیش کیا. صحیح. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس کے ہاتھ سے دودھ پینا نہیں چاہتا تھا. لہٰذا میں نے اس کو کہا بھی اتنی شدید گرمی ہے اور یہ دودھ بھی گرم ہے, میں نہیں پیتا. صحیح. اور آپ نے یہ کہہ کے نا اس کا دودھ واپس کر دیا. ٹھیک. تو اس کو سمجھ بھی آ گئی کہ نا یہ اوائڈ کر رہے ہیں. تو اس نے پھر یہ بات کہی, اس نے کہا دو لوگ مجھے دجال سمجھتے ہیں, حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ وہ کافر ہوگا. بالکل. اور میں تو مسلمان ہوں, میں حج کرنے کے لیے جا رہا ہوں. صحیح. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لا ولد ہوگا. میری تو اولاد ہے, میں اپنی اولاد چھوڑ کے آیا ہوں, مدینے میں میرا لڑکا ہے, میرا بیٹا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ اور مکہ میں وہ داخل نہیں ہو سکے گا. تو میں تو مدینہ منورہ میں رہتا ہوں اور مکہ میں جا رہا ہوں. یہ تین باتیں ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب اس نے یہ کہیں تو مجھے یہ یقین ہو چلا کہ یہ بندہ تو دجال نہیں ہے. اور میں نے اب تک کی جتنی اس کے بارے میں کنسیڈریشنز رکھی تھیں میں نے سوچ لیا کہ اب نہیں رکھنی. لیکن اس نے ساتھ ہی جو اگلی بات کی, مسلم شریف کی حدیث ہے, اس نے جو اگلی بات ساتھ ہی کر دی کہ اس نے کہا البتہ مجھے پتہ ہے کہ دجال کہاں پیدا ہوا ہے, دجال کے پیدا ہونے کے بارے میں مجھے معلوم ہے, اور یہ بھی معلوم ہے وہ کہاں ہے. صحیح. بس وہ کہتے ہیں یہ بات اس نے کی تو ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ مجھے فرماتے ہیں مجھے پھر اس بارے میں شک ہو گیا. اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ واقعہ حرہ کے بعد وہ کہیں گم ہو گیا تھا. اچھا. کہیں وہ یعنی اس کی موت کسی نے نہیں دیکھی, وہ شخص گم ہو گیا تھا. اس لیے جو لوگوں نے تطبیق دی ہے محدثین نے, تمیم داری والی حدیث آپ لوگوں کو معلوم ہے, اور شاید عوام الناس کو بھی معلوم ہوگی, جنہوں نے جا کے دجال کو دیکھا تھا. تو ان دونوں احادیث کو تطبیق دیں, اور اس طرح کی یہ جو ابن سیاد والی ساری, ابن سائد بھی اس کو بعض لوگ کہتے ہیں, اس کو اب تطبیق دیں تو جو نتیجہ نکلتا ہے, جو علماء نے نتیجہ نکالا ہے وہ یہ کہ یہ شخص جو تھا نا یہ کوئی غالباً شیطان تھا. اچھا. شیطان کا کوئی پرتو تھا, اور اس کا کنیکشن تھا اس شخص کے ساتھ, دجال کے ساتھ. وہ جو اصل دجال ہے یہ دجال نہیں تھا, لیکن اس کا کنیکشن اس کے ساتھ تھا, اور یہ پھر دوڑا بھی وہاں سے ہے. اور بعض نے کہا کہ شیطان نے ایک انسانی روپ دھارا ہوا تھا. صحیح. اور اس لیے لوگوں کو اس کی پیدائش اور اس کی وفات کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے. اور بعض لوگوں کا خیال ہے کہ نہیں, چونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال ایک تو نہیں ہوگا, بڑے دجال کے آنے سے پہلے بہت سارے دجال آئیں گے, دھوکے باز بہت سارے آئیں گے, اور اس میں سے ایک دھوکے باز وہ بھی تھا. ٹھیک ہے. اس طرح کی انٹرپریٹیشن ہے. لیکن ایک بات ان ساری باتوں سے سمجھ آتی ہے کہ وہ ہوگا شخص, ایک فرد ہوگا, اور اس کی باقاعدہ تھنکنگ ہوگی, وہ انسانوں کی طرح بات کرے گا, اور انسانوں کی طرح ہی وہ گفتگو کرے گا, اور انسانوں میں سے ہوگا. بالکل ٹھیک. وگرنہ اگر وہ کوئی مشین ہوتی, یا اگر وہ کوئی معاشرہ ہوتا, یا مجرد فکر ہوتی, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس ابن سیاد کو قطعاً کنسیڈر نہ کرتے. بالکل ٹھیک.
جزاک اللہ، بڑی ڈیٹیل میں آپ نے بتایا.